السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تصوف پر لکھی ہوئی کتاب اقبال و شیم پر گفتگو کر رہے ہیں. آج جو ہمارا عنوان ہے وہ ہے عرفان اور لازم. اس جگہ پر مصنف صاحب شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان کو نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ الہی میں نے اپنی کیفیات کی کے اختلاف اور حالات کے تبدل سے معلوم کر لیا ہے کہ مجھ سے تیری غرض اور ارادہ یہ ہے کہ میں تجھ کو ہر چیز میں پہچانوں، یہاں تک کہ کسی چیز میں تیری معرفت سے جائل نہ ہوں. شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے اس فرمان کو مزید تشریح و وضاحت کرتے ہوئے مصنف صاحب لکھتے ہیں، اے اللہ، میری حالات جو مختلف ہوتے رہتے ہیں کہ کبھی مریض ہوتا ہوں، کبھی تندرست، کبھی فقیر ہوتا ہوں، کبھی غنی، کبھی ذلیل ہوتا ہوں، کبھی عزت والا، کبھی قبض میں مبتلا ہوتا ہوں، کبھی بست میں، کبھی کوئی شے پا لیتا ہوں، کبھی گم کرتا ہوں، ان اختلاف احوال سے مجھے معلوم ہو گیا کہ آپ کا ارادہ یہ ہے کہ میں تجھ کو ہر چیز میں پہچانوں اور کسی حال میں اور کسی چیز میں تیری معرفت سے جائل نہ ہوں. اس لیے کہ اگر ایک حالت میری رہتی جس کو میں پسند کرتا تو میری معرفت ناقص رہتی. مثلا تندرست اور غنی ہی رہتا، مرض اور فقر پیش نہ آتا، تو اس کی معرفت حالی نصیب نہ ہوتی کہ وہ مرض اور مصیبت کو زائل کرنے والا بھی ہے. اسی طرح اگر مریض ہی رہتا تو یہ معرفت نہ ہوتی کہ وہ صحت عطا فرمانے والا بھی ہے. الیازا اور حالات کو سمجھنا چاہیے. شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان کو تشریح کرتے ہوئے مصنف صاحب لکھتے ہیں کہ میں نے اپنے اوپر اتار چڑھاؤ والی حالتوں سے یہ سمجھا، نتیجہ نکالا کہ یہ اللہ تو چاہتا ہے کہ ہر چیز میں، ہر حال میں، ہر شے میں میں آپ کا عرفان حاصل کروں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا.